لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. يوم عرفہ کا روزہ نو ذوالحجہ کو روزہ رکھنا مستحب ہے سوائے اس کے جس نے احرام باندھا ہے یعنی کہ جو حج کی نیت سے حج کرنے گیا ہوا ہے وہ روزہ نہ رکھے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے یہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نو ذوالحجہ کو روزہ گزشتہ اور آنے والے دو سال کے گناہوں کا کفارہ ہے اور دس محرم کا روزہ گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں